अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारी स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। भारत ने एक सदारती हुक्मनामे के जरिए आइन की दफ़ा 370 की झैली शिक 35A को ख़त्म कर दिया है, जिसके तहत जम्मू और कश्मीर को रियासत का दर्जा हासिल था। पाकिस्तान ने भारत की जानिब से कश्मीर में आर्टिकल 35A और 370 को मनसूख करने की मजम्मत करते हुए कहा है कि भारत के इस इक़दाम से खित्ते में संगीन नताइज बरामद हो सकते हैं। पाकिस्तान के कौमी सलामती कौंसिल के इजलास में पाकिस्तान की सिविल और फौजी क़यादत ने कहा है कि भारत की तरफ से किसी मुमकिन हमले का भरपूर जवाब दिया जाएगा। अमरीका के मुआविन वज़ीर ख़ारजा बराए जनूबी और वस्ती एशियाई उमूर एलिस वेल्स आज इस्लामाबाद पहुँच रही हैं। अफगानिस्तान के दारुल हुकूमत काबुल में इतवार के रोज़ सहाफ़ियों की एक बस पर हमले में 2 अफराद हलाक और 3 ज़ख्मी हो गए हैं। और अफगानिस्तान के सदर अशरफ गनी ने कहा है कि अमन के लिए शराइत हैं, लेकिन अमन बातचीत शुरू करने के लिए उनकी कोई शराइत नहीं है। अमरीका में 13 घंटे के दौरान कत्लेआम के अलहदा वाक़यात में 2 मुसल्लह अफराद ने फायरिंग करके 29 अफराद को हलाक कर दिया है और दर्जनों जख्मी हैं। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इतवार के रोज़ इस हादसे पर 5 रोज़ के लिए तमाम सरकारी इमारतों पर कौमी परचम सरनिगू करने का हुक्म दिया है। और अमरीका में एक ही रोज़ में पेश आने वाले फायरिंग के 2 मुख्तलिफ वाक़यात की तहक़ीक़ात जारी हैं, जबकि इन वाक़यात के बाद मुल्क में गन कंट्रोल की बहस एक बार फिर ज़ोर पकड़ गई है। मिस्र के दारुल हुकूमत काहिरा में एक कार धमाके में 19 अफराद हलाक और 30 ज़ख्मी हो गए हैं। हांगकांग में पीर के रोज़ आम हड़ताल से निज़ाम ज़िंदगी मफलूज होकर रह गया है। ये 3 शह सुर्खियाँ, तफसील कुछ देर के बाद। भारत ने एक सदारती हुक्मनामे के जरिए आइन की दफ़ा 370 की झैली शिक 35A को ख़त्म कर दिया है, जिसके तहत जम्मू और कश्मीर को रियासत का दर्जा हासिल था। इस दफ़ा के ख़ात्मे के बाद जम्मू और कश्मीर अब मरकज़ी हुकूमत का हिस्सा बन चुका है, जहाँ सिर्फ असम्बली मौजूद होगी। भारत की हुक्मरान जमात भारतीय जनता पार्टी के इस फैसले पर जहाँ जम्मू कश्मीर के आवाम सरापा एहतजाज हैं, वहीं भारत में इस पर मिला जुला रद्द अमल देखने में आ रहा है। मरकज़ी वज़ीर दाखिला अमित शाह ने पार्लियामेंट के ऐवान बाला में जब ये करारदाद पेश की तो ऐवान में ज़बरदस्त हंगामा हो गया। कश्मीर को हासिल खुसूसी हैसियत के ख़ात्मे के बाद सोशल मीडिया पर इस हवाले से बहुत बात हो रही है और इस वक्त भारत में ट्विटर पर आर्टिकल 370 टॉप ट्रेंड कर रहा है। जम्मू कश्मीर के साबिक़ वज़ीर आला महबूबा मुफ्ती ने एक ट्वीट में कहा है कि आज पीर का दिन भारतीय जमहूरियत का एक स्याह दिन है। मरकज़ी हुकूमत की तरफ से यकतरफ़ा तौर पर दफ़ा 370 का ख़ात्मा गैर कानूनी और गैर आइनी है। इससे भारत को कश्मीर में गासिब फोर्स का दर्जा मिल जाएगा। पाकिस्तान ने भारत की जानिब से कश्मीर में आर्टिकल 35A और 370 को मनसूख करने की मजम्मत करते हुए कहा है कि भारत के इस इक़दाम से खित्ते में संगीन नताइज बरामद हो सकते हैं। कश्मीर की सूरत हाल पर गौर के लिए पाकिस्तान की पार्लियामान का मुश्तरका इजलास भी मंगल को तलब कर लिया गया है। मकामी ज़राए इबलाग से गुफ्तगू करते हुए पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि नरेंद्र मोदी की हुकूमत ख़तरनाक खेल खेल रही है, जिसका शदीद रद्द अमल सामने आ सकता है। पाकिस्तान की कौमी सलामती कौंसिल के इजलास में पाकिस्तान की सिविल और फौजी क़यादत ने कहा है कि भारत की तरफ से किसी मुमकिन हमले का भरपूर जवाब दिया जाएगा। वज़ीर आज़म इमरान खान की सदारत में होने वाला ये इजलास भारतीय फ़ौज की तरफ से हदबंदी लाइन पर क्लस्टर बमों के इस्तेमाल से पैदा होने वाली सूरत हाल के पस मंज़र में मुल्क में सिक्योरिटी की उमूमी सूरत हाल पर गौर के लिए तलब किया गया था। इजलास में कहा गया है कि भारतीय फ़ौज की तरफ से क्लस्टर बमों का इस्तेमाल काबिल तशवीश है और भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में भारतीय हुकूमत के हालिया इक़दामात बैनुल-अक़वामी लाइन ऑफ कंट्रोल की जोग्राफियाई हैसियत तब्दील करने की मज़मूम कोशिश है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने इजलास से खिताब करते हुए कहा कि कश्मीर की मौजूदा सूरत हाल खित्ते में बड़े बहरान का सबब बन सकती है।
امریکا کی معاون وزیر خارجہ برائے جنوبی اور وسطی ایشیائی امور ایلس ویلز آج اسلام آباد پہنچ رہی ہیں۔ ذرائع کے مطابق وہ منگل کے روز پاکستانی عہدیداروں سے ملیں گی۔ اسی اثنا میں افغانستان کے صدر اشرف غنی نے کہا ہے کہ امن کے لیے شرائط ہیں، لیکن امن بات چیت شروع کرنے کے لیے ان کی کوئی شرائط نہیں ہیں۔ صدر غنی کا کہنا تھا کہ وہ کسی بھی امن سمجھوتے پر عوام کو اعتماد میں لیں گے، چاہے وہ پارلیمنٹ کے لویا جرگے یا سروے کے ذریعے مذاکراتی میز پر طے پائے۔ افغان سیاسی تجزیہ کاروں اور سابق طالبان عہدیداروں نے کابل میں قطری سفارت خانہ کھولنے کو افغانستان اور قطر کے درمیان تعلقات میں مثبت قدم قرار دیا ہے۔ قطر میں سابق افغان سفارتکار صفات صفی نے وائس آف امریکہ کو بتایا کہ یہ سفارت خانہ افغان حکومت اور طالبان کے درمیان ایک رابطہ دفتر کا بھی کام دے گا۔ افغانستان میں پہلے قطری سفیر نے اپنے کاغذات سفارت اتوار کے روز صدر غنی کو پیش کیے۔ افغانستان کے دارالحکومت کابل میں اتوار کے روز صحافیوں کی ایک بس پر حملے میں 2 افراد ہلاک اور 3 زخمی ہو گئے۔ حکام کے مطابق ایک مقامی نجی ٹی وی خورشید ٹی وی کے ملازمین کی منی بس پر مقناطیسی بم سے حملہ کیا گیا۔ حملے میں بس ڈرائیور اور ایک راہگیر ہلاک جبکہ 2 صحافیوں سمیت 3 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ امریکہ میں 13 گھنٹے کے دوران قتل عام کے علیحدہ واقعات میں 2 مسلح افراد نے فائرنگ کر کے 29 افراد کو ہلاک کر دیا اور درجنوں زخمی ہو گئے۔ عہدیدار اس کے محرکات تلاش کر رہے ہیں۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اتوار کے روز آئندہ 5 روز کے لیے تمام سرکاری عمارتوں پر قومی پرچم سرنگوں کرنے کا حکم دیا ہے۔ عہدیداروں کا کہنا ہے کہ وہ ٹیکساس حملے کو ملکی دہشت گردی قرار دیتے ہوئے حملہ آور کے لیے موت کی سزا تجویز کریں گے۔ ڈیٹن میں ایک مسلح شخص کو پولیس نے اتوار کی صبح حملے کے فوراً بعد گولی مار کر ہلاک کر دیا۔ اس شخص نے 9 افراد کو ہلاک کیا تھا، جن میں اس کی اپنی بہن بھی شامل ہے۔ اس کے علاوہ کم از کم 27 افراد کو زخمی کر دیا، جن میں 4 شدید زخمی ہیں۔ فائرنگ کے واقعات پر اپنے رد عمل میں صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ امریکہ میں منافرت کی کوئی جگہ نہیں ہے۔ اتوار کو ریاست نیو جرسی کے شہر مورس ٹاؤن کے ہوائی اڈے پر صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے صدر ٹرمپ نے کہا کہ انہوں نے وفاقی تحقیقاتی ادارے، ایف بی آئی، اٹارنی جنرل ولیم برر اور ارکان کانگریس سے اس بارے میں بات کی ہے کہ اس نوعیت کے تشدد کو روکنے کے لیے کیا کرنا چاہیے۔ صدر نے کہا کہ ہمیں اس طرح کے واقعات کو روکنا ہوگا۔ امریکہ میں ایک ہی روز میں پیش آنے والے فائرنگ کے 2 مختلف واقعات کی تحقیقات جاری ہیں، جبکہ ان واقعات کے بعد ملک میں گن کنٹرول کی بحث ایک بار پھر زور پکڑ گئی ہے۔ ایک ہی دن میں فائرنگ کے 2 واقعات نے امریکہ کو ہلا کر رکھ دیا ہے اور یہ دونوں واقعات ملک کی سیاست اور ذرائع ابلاغ پر چھائے ہوئے ہیں۔ کئی ڈیموکریٹ رہنماؤں نے ریپبلکنز سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ آتشی اسلحے پر کنٹرول سے متعلق قانون سازی پر مشاورت کے لیے امریکی سینٹ کا اجلاس فوری طلب کریں۔ مصر کے دارالحکومت قاہرہ میں ایک کار بم دھماکے میں 19 افراد ہلاک اور 30 زخمی ہو گئے ہیں۔ مصر کی وزارت صحت کے مطابق دھماکہ پیر کو قاہرہ کے مرکزی علاقے میں ایک کینسر ہسپتال کے قریب ایک کار حادثے کے بعد ہوا، جس میں 19 افراد کی جان چلی گئی۔ دھماکے میں زخمی ہونے والے 30 افراد کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ ہانگ کانگ میں پیر کے روز عام ہڑتال سے نظام زندگی مفلوج ہو کر رہ گیا ہے اور لوگ اپنے کام پر نہیں جا سکے اور 200 سے زیادہ پروازیں منسوخ ہو گئی ہیں۔ مشکلات کا شکار بیجنگ کی حمایت یافتہ شہر کی لیڈر کیری لیم نے اخباری نمائندوں کو بتایا کہ احتجاجی مظاہرین شہر کو ایک انتہائی خطرناک صورتحال کی طرف لے جا رہے ہیں۔ انہوں نے مظاہرین کی طرف سے اپنے استعفے کے مطالبے کو ایک بار پھر مسترد کر دیا اور کہا کہ حکومت نظم و ضبط برقرار رکھنے کے اپنے عہد پر قائم ہے۔ لیم نے مظاہرین پر الزام لگایا کہ وہ ہانگ کانگ کو ایسے راستے پر لے جا رہے ہیں جہاں سے واپسی ممکن نہیں ہے اور احتجاج نے شہر کی معیشت کو بری طرح متاثر کیا ہے۔ شمالی کوریا کے انتباہ کے باوجود جنوبی کوریا نے امریکہ کے ساتھ مشترکہ فوجی مشقیں شروع کرنے کا اعلان کیا ہے۔ شمالی کوریا نے خبردار کیا تھا کہ جنوبی کوریا کا امریکہ کے ساتھ اشتراک جوہری سفارتکاری پر اثر انداز ہو سکتا ہے۔ جنوبی کوریا کی وزارت دفاع کی ترجمان چو ہیون سو کا کہنا ہے کہ مشترکہ فوجی مشقوں کا مقصد تربیت یافتہ فوجی دستوں کا کنٹرول واپس لینا ہے۔ یاد رہے کہ امریکہ اور جنوبی کوریا سال میں 2 مشترکہ فوجی مشقیں کرتے ہیں۔ ان مشقوں کا شمار دنیا کی بڑی فوجی مشقوں میں ہوتا ہے۔
یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کیں۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ کیمرہ مین فواد الیاس کے ساتھ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔